يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. محمد صفات তেরে হে চিজ লোহা কলম তেরে হে Oh.
Oh,
یہ محفل جو ہر سال یہاں سجائی جاتی ہے، یہ تمام عاشقان رسول اور یہ اولیاء اعظام خاصان حق صالحین بندوں سے محبت رکھنے والے لوگ جو یہاں حاضر ہوتے ہیں، یا اللہ یہ محفل غوثیہ، میرانیہ، عزیزیہ، عرفانیہ اور ریحانیہ کی محفل ہے۔ یہ جناب حضرت مولانا علامہ ابو سعید میاں قادری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا نام دیا، ان اولیاء کرام خاصان حق صالحین کا فیضان اس محفل میں ہوتا ہے، اور بالخصوص آج کی رات تو شب برات ہے، یہ اور مبارک دن اور مبارک رات ہے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالی سے ہم اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں،
تو آج اتنی عمدہ رات میں ہم سب کو یہاں جمع ہونے کا شرف حاصل ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ شکر اور احسان ہے۔ یہ تمام کلام الہی کی تلاوت کی گئی، نعت و منقبت پڑھی گئی، صبح سے لے کے اب تک طالب علموں نے، علماء نے اور مختلف عاشقان نے یہاں پر جو جو کچھ نعتیہ کلام پڑھا، قرآن کریم کی تلاوت کی، اور اس وقت جو صلاۃ و سلام کے نذرانے پیش کیے گئے، یہ میلاد مبارک پڑھا گیا، یہ قرآن کریم کی منتخب صورتیں اور آیات کی تلاوت کی گئی، درود تاج کی تلاوت ہوئی، اس کے علاوہ میں نے جو اوراد و وظائف صبح سے لے کے اب تک پڑھے، تسبیحات پڑھی، دلائل و خیرات حزب البحر کی تلاوت کی، سورہ بنتورہ میں تمام منتخب قرآن کریم کی صورتوں کی تلاوت کی، اے میرے مولا تیرے اور تیرے رسول کے اسماء گرامی کی تلاوت کی، دعائے گنج العرش پڑھی گئی، دعائے معصورہ پڑھی، درود تاج پڑھی، درود لکھی پڑھی گئی، دعائے جمیلہ پڑھی، اور تمام ذکر اور اذکار کیے، تمام احادیث کی منتخب دعائیں پڑھی، فیضات الاحمدیہ شطرہ طیبہ سے تمام احادیث کی منتخب دعاؤں کی تلاوت کی، دعائیں اسرار پڑھی، دعائیں احسان ثواب پڑھی، دعائیں بابا بتاؤن پڑھی گئی، حضور غوث پاک کی منقبت پڑھی، غوث الصغرین غوث العظم میران محی الدین السید شیخ عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ العزیز کے تمام منتخب اسماء گرامی پڑھے گئے، ورد سمائی پڑھی گئی، بامعکل اسماء گرامی پڑھے گئے، قصیدہ غوثیہ صلاۃ الغوثیہ پڑھی، اور تمام لوگ یہاں پر جن جن لوگوں نے قریب و بعید سے یہاں حاضر ہو کر اس محفل میں جو بھی لنگر کے لیے یہاں پر وہ سامان لائے اور لنگر کا اہتمام کیا، شرینی اور سوالات پیش ہوئے، ان تمام لوگوں کی یہ مجلس اور ان تمام حاضرین کی حاضری کو اور ان تمام علماء کرام کو، ان سب کی حاضری کو اے میرے مولا تو اپنی بارگاہ آنے عالیہ میں قبول فرما، ان تمام جانی مالی ہدیوں کا ثواب سب سے پہلے ہم سب کے آقا اور مولا خاتم النبیین اشرف الانبیاء امام الانبیاء سرور کونین فخر دو عالم فخر موجودات سید المرسلین خاتم النبیین اشرف الانبیاء سیدنا احمد مشروع محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں آپ کی ذات گرامی کو عطا فرما، آپ کی پاک ازواج مطہرات اہل بیت اطہار خلفاء راشدین جملہ صحابہ اکرام صحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین کو ان سب کا ثواب عطا فرما، جملہ انبیاء مرسلین عظام نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذوات گرامیوں کو ان کا ثواب عطا فرما، حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہہ رضی اللہ تعالی عنہ خاتون جنت ما فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا حسنین کریمین سیدنا امام حسن حسین علی مقام مصطفیٰ رضوان اللہ علیہم اجمعین 72 نفوس قدسیات شہدائے کربلا کے سب کی ذوات گرامیوں کو ان کا ثواب عطا ہو، تمام ائمہ عظام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو ان کا ثواب عطا فرما، کل تابعین تبع تابعین رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ذوات گرامیوں کو ان کا ثواب عطا فرما، حضرت سیدنا محبوب سبحانی غوث ربانی والحنکل سمنانی والقندیل النورانی صاحب الاشارات والمعانی شیخ الجن والانس ابی محمد السید شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی ذات گرامی کو ان سب کا بالخصوص ثواب عطا فرما، جناب پیر کامل
جناب اللہ حضرت قاری عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت سیدنا عمران شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت سیدنا عرفان شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت سیدنا محمد ریحان شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اجمعین کی ذوات گرامیوں کو ان کا ثواب بالخصوص عطا فرما، اس کے بعد ان کا ثواب جناب حضرت ابو سعید میاں قادری رحمۃ اللہ علیہ کی ذات گرامی کو ان کا بالخصوص ثواب عطا فرما، ان کی آل اہل عیال میں جو لوگ اس دنیا سے کوچ کر چکے، ان کی اہلیہ، ان کے صاحبزادے عارف العزیز، ان سب کی ارواح طیبات پر ان کا ثواب عطا فرما، جتنے ان کے خلفاء اور مریدین متقدین محبین عاشقینوں میں جو اس دنیا سے کوچ کر چکے، ان سب کی ارواحوں کو ان کا ثواب عطا فرما، ہمارے سلسلہ میرانیہ کے، عزیزیہ کے، عرفانیہ ریحانیہ کے اور ابو سعید میاں قادری کے جتنے بھی سلسلے سے وابستہ مریدین معتقدین محبین عاشقین اس دنیا سے عالم غیر فانی کی طرف، عالم برزخ کی طرف کوچ کر چکے، میرے مولا ان سب کی ارواحوں کو ان سب کا ثواب عطا فرما، جتنے حاضرین یہاں آئے ہوئے ہیں اس محفل میں، ان تمام لوگوں کی حال اہل عیال میں، ان کے والدین، ان کے آبا و اجداد میں، جتنے لوگ بحالت ایمان اس دنیا سے گئے، ان سب کی ارواحوں کو ان سب کا ثواب عطا فرما، دنیا میں جتنے بھی مسلمان جہاں جہاں پر ہلاک ہو رہے، اے میرے مولا بالخصوص فلسطین میں، لبنان میں، یمن میں، غازہ میں، یروشلم میں اور سیریا میں، عراق میں، جہاں جہاں دنیا کے ملکوں میں، برما میں مسلمانوں پر ظلم ہوا، مسلمانوں کو ہلاک کیا گیا، ان تمام مسلمانوں کی ارواحوں کو ان کا ثواب عطا فرما، غالباً سیدنا میران شاہ صاحب تاتاری رحمۃ اللہ علیہ کو میرے خیال سے میرے ذہن سے اتر گیا، تو ان تمام جانی مالی ہدیوں کا اور یہ تمام جتنے بھی یہاں پر لنگر پیش کیے جا رہے ہیں شام سے لے کے اور صبح تک، ان تمام لنگروں کا اور اس محفل کی تمام ہدیوں کا سب کا ثواب حضرت سیدنا میران شاہ صاحب تاتاری قادری بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات گرامی کو بالخصوص عطا فرما، اے میرے مولا چونکہ ہم بشر ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، بحیثیت بشریت ہم سے جو گناہ سرزد ہو رہے ہیں یا جو گناہ سرزد ہوئے ہیں، ان سب کو تو اپنے ان اولیاء اکرام کے صدقہ طفیل اور حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کے توسل و تقدس سے، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے تقدس سے اور حضور نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل و تقدس سے، ان سب کو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے تمام کبائر صغائر گناہوں کو معاف فرما کر آئندہ گناہوں سے ہماری حفاظت فرما، ہم تمام لوگوں میں جتنے بھی لوگ جہاں جہاں بیمار ہیں، اس ملک کے اندر مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب تک، اور جو یہاں پر موجود ہیں ان لوگوں کو، اور جو ڈھاکہ میں، جو اسپتالوں میں، سلحت میں، جہاں جہاں پر بیمار ہیں، ان سب کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمی عطا فرما، اس دورے کے درمیان، اس سفر کے درمیان جو لوگ ہمارے پاس آئے، ہم سے دعاؤں کی درخواست کی، جو بیمار آئے، جو مختلف درخواستیں اپنی لے کر آئے، اے میرے مولا تو علیم بذات الصدور ہے، تو دلوں کے راز سے واقف ہے، تو ان تمام لوگوں کی جائز دینی دنیاوی حاجات کو اپنے فضل کرم سے پورا فرما، اے میرے مولا تو ہم پر ایسا کرم فرما، ایسا کرم فرما
کہ ہم کو پنج وقتہ نمازی بنا دے۔ اے میرے مولا، اکثر فجر کی نمازیں ہماری قضا ہوتی ہیں، عشاء کی نمازیں ہماری قضا ہوتی ہیں، عصر کی نمازیں قضا ہوتی ہیں۔ میرے مولا تو ہم کو معاف کر کے آئندہ سے ہم کو پنج وقتہ نمازی بنا، اور ہماری نمازوں میں خشوع اور خضوع پیدا فرما۔ یا اللہ ہم کو تو اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری زبانوں کو اپنے ذکر سے تر کر دے۔ یا اللہ تو ہمارے دل اور دماغ کو اپنے نور سے، اپنے ذکر کے نور سے منور فرما دے۔ یا اللہ تمام لوگ جو پریشان حال ہیں، جن کے پاس اسباب نہیں، جن کے پاس کاروبار نہیں، جن کے پاس نوکریاں نہیں، بے روزگار ہیں، ان تمام لوگوں کو بہترین حلال روزیاں عطا فرما۔ اے میرے مولا حرام روزیوں سے سب کی حفاظت فرما، ہم سب کے لیے ہدایت کے راستے کھول دے، ہمیں قرآن حکیم کو پڑھ کر، سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کی زندگی شریعت کے مطابق بنا دے۔ تو اپنے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اپنے کلام الہی فرقان الحمید کی، اہل بیت اطہار کی، حضور غوث پاک کی، حضرت میران شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کی اور صالحین بندوں کی محبت و عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ہمیں اپنے بزرگوں کی، ہمارے اپنے مربیوں کی محبت اور ان کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، چھوٹوں سے محبت اور شفقت ہمارے اندر پیدا فرما۔ یا اللہ شرک سے، کفر سے، بدعات سے، ریاکاری سے ہمارے اعمالوں کو پاک فرما۔ دنیا کی محبت، حرص، طمع، لالچ، بغض و عداوت سے ہمارے دلوں کو پاک کر دے۔ یا اللہ تو ہمیں بہترین سیرت عطا فرما، ہمارے اندر بہترین اخلاق پیدا فرما، تیرے نبی سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سب سے اعلیٰ اور بالا تھے۔ میرے مولا تو ان کی تعلیمات پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما، ہمیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت عطا فرما، اور اس محبت کے معنی یہ ہے کہ تو ہمیں ان کی ہدایات پر، ان کی تعلیمات پر مکمل عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ ان تمام لوگوں کے یہاں جو جوان لڑکیاں ہیں، جو شادی کے قابل ہو گئی ہیں، ان کے شادیوں کے بندوبست فرما، ان کے لیے صالح شوہروں کا انتظام فرما، غیب سے ان کے لیے سامان مہیا فرما۔ جن کی شادیاں ہو گئی ہیں یا اللہ، ان کے پاس اولاد نہیں ہے، میرے مولا تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں، اے رب کریم ان سب کو صالح اولاد عطا فرما۔ جو لڑکے چاہتے ہیں ان کو لڑکے عطا فرما، جو لڑکیاں چاہتے ہیں ان کو لڑکیاں عطا فرما۔ یا اللہ جن جن لوگوں نے دینی تعلیم حاصل کی ہے اور دنیاوی تعلیم حاصل کی ہے، اور جو لوگ دینی اور دنیاوی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان تمام لوگوں کو دونوں تعلیمات میں زبردست ترقیاں عطا فرما، انہیں کامیابیاں عطا فرما، انہیں نمایاں کامیابیاں عطا فرما۔ جو باہر ودیش جانے کے لیے آئی ایل ٹی ایس ایگزام ہے وہ دیتے ہیں اور دے رہے ہیں، کچھ اس میں پاس ہوئے ہیں، یا اللہ وہ ودیشوں کو جانا چاہتے ہیں روزی کے لیے، روزی کمانے کے لیے، اے میرے مولا ان کے لیے روزی کے راستوں کو کھول دے، وہ دروازے کھول دے۔ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، تو بے پناہ رزق عطا فرمانے والا ہے، تو رزق کے دروازے ان کے لیے کھول دے، اور ان کے لیے ویزوں کا انتظام فرما، ان کے لیے ورک پرمٹوں کا انتظام فرما۔ جو پہلے سے باہر ودیشوں میں ہیں ان کی روزیوں کو فراخ و کشادہ کر دے، جو وہاں اگر کسی پریشانی میں مبتلا ہے باہر ودیشوں میں، ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ کافی لوگ آئے ہمارے پاس کہ باہر لوگ ہمارے جو بچے ہیں ان کو کئی ایک پریشانیوں میں ہیں، کسی کے اقامے نہیں ہیں، کسی کے پیپروں کی تکمیل نہیں ہوئی ہے، کوئی اٹلی میں ہے، دبئی سعودی میں ہے، کوئی تمام یورپ کے مختلف ملکوں میں ہے،
اور ان تمام لوگوں کے پاس بہت سو کے پاس پیپر نہیں ہے میرے مولا، ان سب کے پیپروں کی تکمیل فرما اور ان کی مشکلوں کو وہاں آسان فرما، ان کے تمام کاموں میں آسانیاں پیدا فرما، اور ان تمام لوگ جو یہاں آئے ان تمام لوگوں کی کاموں میں بھی آسانیاں پیدا فرما، ان سب کے روزیوں کو بھی فراخ کشادہ فرما دے، اور ان کے بچوں کو علم دین و دنیا سے آراستہ فرما اور علم نافع عطا فرما. یا اللہ یہ بچے تمام آنے والے مستقبل کے لیے مشعل راہ ہے. یا اللہ ان سے دین کی روشنی اس ملک میں بھی نہیں تمام عالم میں پیدا فرما، اس ملک سے لے کے پوری دنیا کے مختلف حصوں میں یہ علم کی روشنی پیدا فرما، یہ دین کی خدمت کر سکے، دین کی تبلیغ کر سکے، دین کی دعوت کا کام کر سکے، داعی بن سکے. میرے مولا ان کو حافظ قاری اور دین کا داعی بنائے، اور جتنی بھی خرافات ہیں ان تمام خرافاتوں سے ان بچوں کو محفوظ فرما، بالخصوص اس ٹیلی فون کو جو ان کے ہاتھوں میں ہے، اس ٹیلی فون کے شر سے اور دجالی فتنوں سے ہم سب کی حفاظت فرما. یا اللہ گھر گھر میں فتنے آ رہے ہیں، ملک ملک میں فتنے آ رہے ہیں، یہ وقت بے انتہا خطرناک ہے. یا اللہ اس وقت میں ہماری حفاظت فرما. یا اللہ تیرے دین کو ہم مضبوطی سے تھامے رہیں. یا اللہ اس کی شریعت پر ہم پابند رہیں، قرآن کے مطابق ہماری زندگی ہو، شریعت کے مطابق ہم اپنی زندگی بنا سکیں. کہ میرے مولا تیری یاد ہمارے سینوں میں رہے، تیرے رسول کی یاد اور عشق ہمارے سینوں میں جلتا رہے اے میرے مولا، اور ہم اس دنیا سے کوچ کریں تو اس حالت میں جائیں کہ ہم شرمندہ نہ ہوں. اے میرے مولا ہم جب دنیا سے جائیں تو ہمارا خاتمہ ایمان کامل کلمہ حق پر ہو. یا اللہ یہ سلسلہ قادریہ تو نے عطا کیا، اس تمام سلسلہ قادریہ کے فیضات برکات ہم کو عطا فرما، حضور غوث پاک کے سلسلے کے تمام فیضات برکات انوار و تجلیات ہم سب کو عطا فرما. یا اللہ ان بزرگوں کے، ان اولیاء کرام کے، ان خاصان حق کا تمام فیض، ان تمام عاشقان رسول اور عاشقان اولیاء عظام، عاشقان خاصان حق کو عطا فرما، ہم سب کو صراط مستقیم پہ گامزن کر دے. اللہم اہدنا الصراط المستقیم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اللہم طہر قلوبنا عن غیرک ونور قلوبنا ونور علمک ومعرفتک یا اللہ یا اللہ یا رب العالمین. اے میرے مولا بالخصوص طریقے سے ابو سعید میاں قادری کی تمام خاندان کو، ان کے تمام آل اہل عیال کو، ان کی بیوی بچے بہو دواد نواسی نواسے پوتی پوتے جتنے بھی ہیں، ان سب میں آپس میں اتفاق اتحاد پیار اور محبت پیدا فرما، آپس میں ایک ساتھ مل جل کر چلنے کی انہیں توفیق عطا فرما. ان کے درمیان میں جو بھی نا اتفاقیاں ہوں، جو بھی اختلافات ہوں، ان کو دور فرما اور ان کے دلوں کو ایک دوسرے سے ملا دے اے میرے مولا. اور اس گاؤں کے، اس ڈاک منڈر اور ناصر نگر تھانہ بھی بڑھیا، یہاں کے بھی جتنے بھی لوگ اور جو مختلف جگہوں سے آئے ہوئے مریدین ہیں، ان سب میں بھی پیار محبت اتفاق اتحاد پیدا فرما. اللہم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اے رب کریم جہاں جہاں جس جس شخص نے ہم سے جس جس کی بات کے لیے دعا کی درخواست کی ہے، اے میرے مولا تو سب جانتا ہے، ان تمام لوگوں کی حاجات کو اپنے فضل کرم سے پورا فرمانا. جو ہم نے دعائیں مانگی ہیں وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گئی ہیں یا اللہ وہ بھی عطا فرما. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن نعمتوں کا تجھ سے سوال کیا تھا یا اللہ وہ تمام نعمتیں ہم کو عطا فرما. جن جن چیزوں کے شر سے تیری پناہ مانگی تھی، ان تمام چیزوں کے شر سے ہم کو بھی پناہ عطا فرما. اس محفل کو کامیابی عطا فرما، ان تمام
معاملات کو بہتر بنا اور اس لنگر کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما، اور ان سب کا ثواب ہمارے ان تمام اولیاء کرام خاصان حق کو پہنچا۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت سمیع الدعاء، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یا ذی الجلال والاکرام، یا خیر الناصرین، انک علی کل شیء قدیر۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الدين، وقنا عذاب الميزان، وقنا عذاب المرسلات، وقنا عذاب سكرة الموت، وقنا من فتنة المسيح الدجال، وقنا عذاب يوم القيامة۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين إلى يوم الدين، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.